मुल्क यकीनी तौर पर इस्तेहकाम, वसी तर मौके और इज्जत वक़ार की तरफ बढ़ रहा है। चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेज फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की ज़ेर सदारत कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस। फील्ड मार्शल का मुसल्लह अफवाज की गैर मुतज़लज़ल जुर्रत, पेशावराना महारत, कुर्बानियों को ज़बरदस्त खिराज तहसीन। आर्मी चीफ ने इंटेलिजेंस पर मबनी इंसदाद दहशतगर्दी कार्रवाइयों में अफवाज पाकिस्तान की पुरअज़्म काविशों को सराहा। फोरम ने अंदरूनी और बैरूनी सलामती का जामे जायजा लिया। दरपेश खतरात और ऑपरेशनल तैयारियों पर जोर दिया गया। कौमी यकजहती, सलामती, इस्तेहकाम को नुकसान पहुंचाने की इजाजत नहीं दी जाएगी। आपकी दुआओं की बदौलत भारत को वो सबक सिखाया जो जिंदगी भर याद रखेगा। आप कश्मीर और पाकिस्तान को एक करेंगे। वजीर आजम शहबाज शरीफ का मुजफ्फराबाद के तलबा में लैपटॉप तकसीम करने की तकरीब से खिताब। कहा, जंजीरें काटने का फैसला कर ले तो वो दिन आएगा जब मकबूजा कश्मीर आजाद होगा। और वजीर आजम शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत वफाकी काबीना का खुसूसी इजलास। वजीर आजम शहबाज शरीफ की PIA की कामयाब निजकारी पर काबीना अरकान को मुबारकबाद। मुशीर निजकारी मोहम्मद अली कहते हैं, हमें PIA की निजकारी के लिए वजीर आजम शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की जानिब से बड़ी रहनुमाई मिली। वो कीमत मिली जो पहले कोई देने को तैयार नहीं था। जिनको PIA की निजकारी समझ नहीं आ रही, उनसे कहूंगा गेट वेल सून। वफाकी वज़ीर इत्तलात अता तारड़ कहते हैं, PIA की तारीखी निजकारी में वज़ीर आज़म और फील्ड मार्शल की काविश शामिल है। PIA का सालाना नुकसान अब टैक्स दहिंदगान की जेब से अदा नहीं करना पड़ेगा। PIA की अज़मत रफ्ता की बहाली का सफर शुरू हो गया। PIA के सालाना नुकसान का बोझ हुकूमत पर नहीं होगा। नेशनल डायलॉग कमेटी का वज़ीर आज़म की जानिब से PTI को मुज़ाकरात की दावत का खैर मकदम। फवाद चौधरी, इमरान इस्माइल और महमूद मौलवी पर मुश्तमिल कमेटी का वज़ीर आज़म को खत। कोट लखपत जेल में कैद PTI की सीनियर क़यादत को पैरोल पर रिहा करने का मुतालबा। फवाद चौधरी कहते हैं, एतमाद साजी के बगैर मुज़ाकरात कामयाब नहीं हो सकते। शाह महमूद कुरैशी, यास्मीन राशिद, महमूद रशीद, एजाज चौधरी और उमर सरफराज सीमा की रिहाई से मुज़ाकराती अमल को तक़वियत मिलेगी। वो बातचीत में कायदाना किरदार अदा कर सकेंगे। वज़ीर आज़म से मुलाकात की भी दरख्वास्त की है। मुलाकात हुई तो मुस्बत नताइज के लिए पुरुम्मीद हैं। तमाम जमातें कौमी मफाद को मुकद्दम रखते हुए मुज़ाकरात में हिस्सा लें। वज़ीर आज़म के मुज़ाकरात की पेशकश पर महमूद अचकज़ई की सरबराही में अपोजिशन कायदीन की 5 घंटे तवील मुशावरत। ज़राए का कहना है, महमूद अचकज़ई और नासिर अब्बास आज वज़ीर आज़म को मुज़ाकरात के मामले पर जवाब देंगे। मुशावरती अमल में महमूद अचकज़ई, नासिर अब्बास, सलमान अकरम और असद कैसर शरीक हुए। सलमान अकरम अडयाला धरने में मौजूदगी की वजह से ऑडियो लिंक मुशावरत में शरीक हुए। वज़ीर आज़म तवातुर से PTI को मुज़ाकरात की दावत दे रहे हैं। अल्लाह करे मस्बत और नतीजा खेज मुज़ाकरात हो सकें, लेकिन PTI लीडर के सियासी DNA में मुज़ाकरात की गुंजाइश नहीं। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने एक्स पर लिखा, बानी PTI ने जिंदगी भर ज़ाती मफाद पर तवज्जो मरकूज रखी। वो उसूल परस्त नहीं, 200% मफाद परस्त हैं। वो अव्वल व आखिर ज़ाती मफाद सोचते हैं। आइन पर अमन एहतजाज का हक देता है, हम ये हक हर सूरत इस्तेमाल करेंगे। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल आफरीदी का पेशावर में इंसाफ स्टूडेंट्स फेडरेशन से खिताब। कहा, हकीकी आज़ादी की जद्दोजहद आइन और कानून के दायरे में रहकर जारी रहेगी। गलत सियासी कल्चर और इंतशार की सियासत करप्ट अनासिर ने मुतारिफ करवाई। PTI सेनेटर्स का बानी से मुलाकात के लिए सुप्रीम कोर्ट और इस्लामाबाद हाई कोर्ट जाने का ऐलान। सेनेटर अली जफर कहते हैं, तोशाखाना फैसले पर 8 जनवरी के इजलास में निकात उठाएंगे। सेनेटर सैफुल आबड़ो की नाअहली के लिए चेयरमैन सेनेट और इलेक्शन कमीशन को खत लिख रहे हैं। वज़ीर दिफा का काम कमर जावेद बाजवा से मुताल्लिक़ मुतालबा नहीं, फैसला करना है। हो सकता है फैज़ हमीद की निशानदही पर कमर जावेद बाजवा पर भी खुफिया तफ्तीश हो रही हो। मुस्लिम लीग नून के साबिक़ रुकन कौमी असम्बली शेख रोहेल असगर कहते हैं, ख्वाजा आसिफ साफ गो हैं, जो दिल में आता है बोल देते हैं। वो वज़ीर दिफा हैं, अपने इदारे से मुताल्लिक़ कुछ बातों से परहेज़ करें। कमर जावेद बाजवा ने एक इजलास में हमारे सामने मौरूसी सियासत पर सवाल उठाया। मैंने कहा, आप अपने बच्चे को आर्मी चीफ बनाना चाहेंगे तो फिर मेरा बच्चा सियासतदान क्यों ना बने।
پاکستان بار کونسل کا پنجاب پروٹیکشن آف پراپرٹی قانون کی معطلی کا خیر مقدم۔ لاہور ہائی کورٹ کا عبوری حکم خوشائند قرار دیا، کہا پنجاب حکومت کی جانب سے آرڈیننس کے حق میں دیا گیا موقف مسترد کرتے ہیں۔ ڈپٹی کمشنر کی سربراہی میں کمیٹیوں کو جائیداد تنازعات کا اختیار دینا آئین و قانون کے منافی ہے۔ زیر سماعت مقدمات میں ریونیو افسر کے ذریعے قبضہ دلوانا عدالتی اختیار پر حملہ ہے۔ وکیل رہنما احسن بھون کہتے ہیں چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ سے متعلق وزیر اعلیٰ کا بیان نامناسب ہے۔ مریم نواز اپنا بیان واپس لیں۔ جن لوگوں نے یہ قانون ڈرافٹ کیا اور غلط مشورہ دیا وہ درست نہیں۔ قبضہ گروپ سے زمینیں بچانا مشکل ہو گیا۔ تعمیراتی منصوبے کے اعلان کے بعد چھوٹے چھوٹے کاموں کے لیے بلڈر کو پریشان کیا جاتا ہے۔ فرد واحد سے لڑنا آسان مگر اداروں سے لڑنا مشکل ہے۔ چیئرمین آباد محمد حسن بخشی کی آباد ہاؤس میں گفتگو، کہا نائجیریا، ایران، دبئی کے نمبر سے بھتے کے فون آتے ہیں۔ 2 افراد کے ریڈ وارنٹ جاری ہو چکے، امید ہے اس سال دیگر کے بھی ریڈ وارنٹ جاری ہو جائیں گے۔ ریڈ لائن کراچی کے مستقبل کے لیے ضروری منصوبہ ہے۔ منصوبے کی تاخیر لاکھوں مسافروں کو متاثر کرتی ہے۔ بی آر ٹی ریڈ لائن کے عمل درآمد میں حائل رکاوٹیں فوری دور کی جائیں۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کی ہدایت۔ اے ڈی بی کے تعاون سے جاری ترقیاتی منصوبوں پر اجلاس میں کہا اے ڈی بی سندھ کا اہم ترین ترقیاتی شراکت دار ہے۔ وزیر اعلیٰ نے محکمہ ٹرانسپورٹ کے بڑے منصوبوں کا بھی جائزہ لیا۔ ترسیلات زر میں نمایاں اضافہ ہوا، مہنگائی 38% سے کم ہو کر سنگل ڈیجٹ میں آ گئی۔ مقامی اور غیر ملکی سرمایہ کاروں کے لیے نئے مواقع پیدا ہو رہے ہیں۔ وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کاملی کی جریدے کو انٹرویو، کہا آئی ٹی برآمدات $4 ارب سے تجاوز کر گئے۔ پاکستان تجارت، سرمایہ کاری اور شراکت داری کے لیے تیار ہے۔ پاکستان بحرانوں سے نکل کر مواقع اور ترقی کے نئے دور میں داخل ہو رہا ہے۔ زراعت، معدنیات، کانکنی اور ڈیجیٹل معیشت سرمایہ کاری کے ترجیحی شعبے ہیں۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کا این ڈی ایم اے ہیڈ کوارٹرز میں این ای او سی کا دورہ، این ڈی ایم اے کے آفات سے نمٹنے کی حکمت عملی کو سراہا۔ محسن نقوی کا کہنا تھا آفات سے نمٹنے کے لیے مشترکہ لائحہ عمل اور تربیتی کورسز ضروری ہیں۔ وزیر داخلہ نے این ڈی ایم اے سینٹر آف ایکسیلنس کا بھی دورہ کیا۔ لاہور کی نجی یونیورسٹی میں طالب علم اویس کی خودکشی، بھائی سہیب کا کہنا ہے اویس کو درسگاہ بھیجا تھا وہ تو مقتل ثابت ہوئی۔ اویس پر اساتذہ کی طرف سے ذہنی دباؤ تھا جس وجہ سے اس نے انتہائی قدم اٹھایا۔ مالی پریشانی کی خبریں بے بنیاد ہیں۔ شارٹ اٹینڈنس پر ٹیچر نے امتحان میں نہ بٹھانے کی دھمکی دی تھی۔ اویس کی خودکشی پر ساتھی طلباء کا یونیورسٹی کیمپس میں احتجاج، قانونی کارروائی کا مطالبہ۔ یونیورسٹی انتظامیہ نے تحقیقاتی کمیٹی تشکیل دے دی، نوٹیفیکیشن جاری۔ پاکستان سٹیل سے مشینری چوری کی بڑی کوشش ناکام، بن قاسم پولیس نے 36,000 کلو وزنی مشینری پکڑ لی، 5 ملزمان گرفتار۔ ملزمان ڈمپر پر مشینری رکھ کر لے جا رہے تھے۔ ملزمان سے برآمد مشینری کی مالیت کروڑوں روپے ہے۔ گرفتار ملزمان میں اسٹیل مل ملازم بھی شامل۔ سونے اور چاندی کی قیمت تاریخ کی بلند ترین سطح پر پہنچ گئی۔ فی تولہ سونا 2,000 روپے اضافے سے 4,72,862 روپے کا ہو گیا۔ 10 گرام سونے کی قیمت 1,714 روپے بڑھ کر 4,05,402 روپے ہو گئی۔ فی تولہ چاندی کی قیمت 500 روپے اضافے کے ساتھ 7,705 روپے ہو گئی۔ عالمی مارکیٹ میں فی اون سونا $20 اضافے سے $4,505 کا ہو گیا۔ صدر مملکت آصف علی زرداری کا دورہ عراق، کربلا میں روضہ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت عباس کے مزار پر حاضری دی۔ امت مسلمہ کے امن، اتحاد اور سلامتی کے لیے دعا کی۔ صدر نے امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قربانی کو حق، عدل اور استقامت کی ابدی علامت قرار دیا۔
گورنر کربلا ڈاکٹر نصیف جاسم الخطابی بھی صدر زرداری کے ہمراہ۔ لیبیا کے آرمی چیف محمد احمد الحداد طیارہ حادثے میں جاں بحق۔ طیارہ ترکی کے شہر انقرہ سے طرابلس جا رہا تھا۔ آرمی چیف سمیت 5 افراد سوار تھے۔ مشیر محمد الاسافی، میجر جنرل غریبیل، طیارے کا پائلٹ اور ایک فوٹوگرافر بھی جان سے گیا۔ پرواز کے 16 منٹ بعد طیارے سے ہنگامی لینڈنگ کی درخواست کی گئی، جس کے بعد طیارے سے رابطہ منقطع ہوا۔ ترک حکام کا کہنا ہے طیارے کا بلیک باکس مل گیا۔ مزید تحقیقات جاری۔ وزیر اعلیٰ پنجاب سے سکھ آف امریکہ کے 7 رکنی وفد کی ملاقات۔ وفد نے اقلیتوں کے حقوق اور تحفظ سے متعلق مریم نواز کے اقدامات کو سراہا۔ مریم نواز نے کہا پنجاب میں سکھ ورثے کے تحفظ کو فرض سمجھ کر ادا کر رہے ہیں۔ پنجاب آنے والے ہر سکھ کی حفاظت، سہولت اور آسانی ہماری ذمہ داری اور خدمت ہمارا اعزاز ہے۔ پاکستان سکھ میرج ایکٹ نافذ کرنے والا دنیا کا واحد ملک ہے۔ چین نے بھارت کے خلاف ورلڈ ٹریڈ آرگنائزیشن سے رجوع کر لیا۔ چین کا کہنا ہے بھارت کی بعض تجارتی پالیسیوں اور پابندیوں کے باعث چین کی مصنوعات کو نقصان پہنچ رہا ہے، جو عالمی تجارتی قوانین کے منافی ہے۔ چین کا بھارت سے ٹیلی کام ٹیرف پر پالیسی درست کرنے کا مطالبہ۔ نام نہاد سیکولر بھارت میں اقلیتوں کا جینا مشکل ہو گیا۔ کرسمس کی تقریبات پر ہندو انتہا پسندوں کے حملے۔ مدھیہ پردیش میں بی جے پی کے نائب صدر کا نابینا لڑکی پر تشدد۔ پولیس خاموش تماشائی بنی رہی۔ ہندو جنونیوں کا جتھا کرسمس کی تقریب میں گھس گیا، نعرے بازی کی۔ اتر پردیش میں ہندو انتہا پسند شخص کی پادری کو دھمکی، بار بار جارحانہ سوال کیے۔ نئی دہلی میں بجرنگ دل کے گنڈوں نے مسیحی خواتین اور بچوں کو سرعام ہراساں کیا، دھمکیاں دی۔